کینٹ کچہری میں کار سرکار میں مداخلت پر کیس کی سماعت، عدالت نے تحریک لبیک کے 92 کارکنان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل منتقل کر دیا ہے۔ اس بارے میں نعمان نور سے جانتے ہیں۔ نعمان نور، بتائیے اس کارروائی کے حوالے سے۔ جی نوید نظامی، گزشتہ روز انتظار دہشت گردی کی خصوصی عدالت سے پیشی کے بعد علامہ خادم سین رضوی میں دیگر 5 ملزمان کی گاڑی کو روکنے اور کار سرکار میں مداخلت پر جو ہے وہ 92 تحریک لبیک کے کارکنان کو گرفتار کیا گیا تھا، جن کو آج کینٹ کچہری کے جوڈیشل مجسٹریٹ کے روبرو پیش کیا گیا اور جوڈیشل مجسٹریٹ نے 92 کارکنان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کے احکامات جاری کر دیے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ ندیم احمد نیازی نے جو ہے ملزمان کو جو ہے وہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم جاری کیا۔ تھانہ ریس کورس پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے کارکنان کو گزشتہ روز گرفتار کیا تھا، جبکہ شکریہ نعمان نور۔